السلام علیکم فرینڈز، سیالکوٹ پیچھے کلب میں ہوں شام دین۔ دوستوں، کبوتر کا شو کروانے لگا تھا، شو کیجئے گا۔ ماشاءاللہ بہت ہی شاندار کبوتر پکڑا ہے۔ 3 بجے کا ٹائم تھا جی، 3 بجے کا ٹائم آ کر بیٹھا ہے کسی کا، فل لینڈ ہوا کبوتر ہے جی۔ شو کریں اس کا، تو کسی نے کلر بھی اس کو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگائے ہوئے ہیں، لال موتیوں والا کبوتر ہے جی کسی کا۔ یہ شو کریں، اور جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک، وہ پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے باقاعدگی کے ساتھ۔ ابھی اس کو اتر کے پکڑ کر آنکھ کا بھی شو کرواتا ہوں، پروں کا بھی شو کرواتا ہوں۔ ماشاءاللہ بہت ہی شاندار کبوتر ہے جی، خوبصورتی آپ اس کی دیکھ ہی رہے ہیں۔ چل دوستو، یہ ہے جی کبوتر، دیکھیں ماشاءاللہ شو کریں کبوتر کا، بہت ہی شاندار کبوتر ہے جی کسی کا۔ اب اس کی میں آنکھ کا آپ کو شو کرواتا ہوں، آنکھ دیکھ کر آپ کو مزہ آئے گا۔ یہ جس کی آنکھ، یہ ماشاءاللہ بہت ہی شاندار آنکھ جی کبوتر، ماشاءاللہ خوبصورت کبوتر ہے جی کسی کا۔ دیکھے شو کرے، اور جس دوست کا ہوا وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ اب اس کی آنکھ کا میں شو کرواتا ہوں آپ کو، یہ جس کی آنکھ، ماشاءاللہ شاندار آنکھ یہ جی۔ جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور اس کی آنکھ کا بھی شو کریں۔ یہ جی، اب اس کے کنڈے کا شو کرواتا ہوں، یہ ہے جی اس کا کنڈا۔ یہ جی کنڈے کا شو کریں، شاندار کنڈا جی۔ یہ اس کے پنجے رہے، اب اس کا کلر میں دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ جی، یہ جی اس کو جو کلر لگا ہوا ہے، یہ ہے جی کلر، کلر دیکھ لیں ماشاءاللہ خوبصورت کلر کسی کی نے لگایا ہوا ہے۔ یہ کلر دیکھ لیں، یہ ہے جی ایک سائڈ کا اور یہ دوسری سائڈ کا، دیکھ لیں۔ یہ جی اس کو جو لگا ہوا ہے جی، اوپر کلر یہ لگا، یلو کلر اوپر لگا ہوا ہے، دیکھ لیں کبوتر آپ کے سامنے ہے۔ یہ ہے جی کبوتر، ماشاءاللہ بہت شاندار کبوتر ہے۔